घर के काम कभी खत्म नहीं होते। हम थक जाते हैं, बस दिल करता है शाम हो जाए, अब हम बस आराम से लेट जाएं। कभी कभी ना हम ज़हनी तौर पर बहुत थक जाते हैं। हर सुबह आँख खुलती है तो टेंशन ये होती है कि नाश्ता क्या बनाएंगे, और रात को जब हम सोने लगते हैं ना, तब भी सिंक में दो चार बर्तन रह जाते हैं। हम सारा दिन झाड़ू पोंछा, कपड़े धोने और बच्चों के पीछे भागते भागते खुद को इतना थका लेते हैं कि शाम तक हमारी अपनी मुस्कुराहट कहीं गुम हो जाती है। हम ये सोच सोच कर निढाल हो जाते हैं कि आखिर हम इतनी मेहनत क्यों करते हैं, जबकि कल सुबह फिर से वही काम करने हैं। तो आज हम बात करेंगे कि आखिर हमारी कौन सी वो छोटी छोटी गलतियां हैं जो हमें दिन भर थका देती हैं, जो हमारे दिन का सुकून और हमारी एनर्जी को शाम तक बिल्कुल खत्म कर देती हैं। वीडियो बहुत मजे की और दिल के करीब होने वाली है, इसीलिए इसे एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए जी, शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। हमारी सबसे पहली और सबसे बड़ी गलती ये होती है कि हम बगैर प्लानिंग के काम शुरू कर देते हैं। जब हम सुबह उठते हैं तो किचन की तरफ भागते हैं। अभी किचन का काम मुकम्मल भी नहीं होता, फिर नाश्ता बनाते बनाते ख्याल आया कि कल के बर्तन तो सिंक में वैसे ही पड़े हैं। फिर हमें ख्याल आता है कि कपड़े मशीन में डालने थे। फिर हम किचन छोड़कर लॉन्ड्री की तरफ चले जाते हैं। हम पूरा दिन इसी तरह भागम भाग लगे रहते हैं। फिर शाम को जब हम बैठते हैं ना, तो जिस्म की हड्डियां चटक रही होती हैं, पैरों में शदीद दर्द होता है और दिमाग सुन्न हो चुका होता है। और अगर कोई बात भी करे तो गुस्सा आने लगता है और शाम तक फिर भी घर बिखरा हुआ लगता है। तो अब आपने क्या करना है? सोने से सिर्फ 5 मिनट पहले अपने अगले दिन की प्लानिंग कर लें। उसके लिए आप एक छोटा सा पेपर ले लें या मोबाइल का नोट पैड खोलें और अगले दिन के 3 या 4 अहम काम लिख लें। मसलन, सुबह उठकर नाश्ते में क्या बनेगा, कौन सा कपड़ा किस वक्त धोना है, दोपहर के खाने के लिए क्या निकालना है। देखिए, इससे क्या होगा, जब आप सुबह उठेंगे ना, तो आपको पता होगा कि आपने कौन सा काम कब और कैसे करना है। इस छोटी सी आदत से आपका आधा ज़हनी दबाव तो वैसे ही खत्म हो जाएगा। फिर देखिएगा आपका दिन कितना सुकून और आसानी से गुजरता है। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 2 की, हर काम खुद करने की जिद। दूसरी हमारी सबसे बड़ी गलती ये होती है कि हमारी जिद होती है कि सारा काम हम खुद करेंगे, सफाई भी मैं करूंगी, खाना भी मैंने बनाना है, कपड़े मैंने संभालने हैं, बच्चों का होमवर्क मैंने कराना है और मेहमानों की खातिर तवाज़ो भी अकेले ही करनी है। इससे फिर क्या होता है कि हम दिन भर कमरे के एक कोने से दूसरे कोने तक भागम भाग करके शाम तक कमर और पैरों में दर्द शुरू हो जाता है। फिर शाम होते होते हमारा गुस्सा नाक पर बैठ जाता है। फिर जरा सी बात पर घर वालों पर चिड़चिड़ाहट निकलती है, क्योंकि अंदर से ना हमारी बैटरी बिल्कुल डिस्चार्ज हो चुकी होती है। हम ये भूल जाते हैं कि घर सिर्फ एक अकेले इंसान का नहीं है, बल्कि ये हम सबका मुश्तरका घर है। इसीलिए अगर आपके बच्चे थोड़े बड़े हैं ना, उनकी भी हेल्प लें। बच्चों को उनके अपने कमरे या खिलौने समेटने की आदत डालें। आप अपने शोहर की भी हेल्प ले सकती हैं, बुरी बात नहीं है। उससे बोल दें, मैं ये काम कर रही हूँ, आप ये कर दें। अगर घर का कोई काम किसी दूसरे ने आपकी तरह अच्छे तरीके से नहीं किया ना, तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी। अहम यह है कि आपका घर पुरसकून हो, ना कि ऐसा घर जहाँ हर चीज़ अपनी जगह पर हो, लेकिन वहाँ रहने वाली माँ या बीवी अंदर से बीमार और थकी हुई हो। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर 3 की। हमारी ना तीसरी सबसे बड़ी गलती ये होती है कि हम चीज़ों को इस्तेमाल के बाद इधर-उधर फेंक देते हैं, चाहे वो घर की चाबियाँ हों, बच्चों के स्कूल की कॉपी हो, इस्त्री हो या मेकअप का कोई भी सामान। हम पूरा घर सर पर उठा लेते हैं और कहते हैं, मैंने यहीं रखी थी, कहाँ गायब हो गई। हम दराज खंगालते हैं, सोफे के नीचे भी देखते हैं, तकिए भी उठाते हैं और इस चक्कर में ना 15 से 20 मिनट ज़ाया कर देते हैं। और जब वो चीज़ नहीं मिलती ना, तो फिर हमें गुस्सा भी आने लगता है और हम गुस्से में पूरे घर को सुनाने लगते हैं। सारा दिन फिर भी घर फैला हुआ रहता है
اور ہم نہ شام کو تھک کر یہ سوچتے ہیں کہ آخر ہم سارا دن کیا چیزیں ہی سمیٹتے رہیں گے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، آپ خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی یہ عادت ڈالیں کہ جو چیز استعمال کریں نا ان کو فوراً واپس ان کی جگہ پر رکھ دیں۔ گھر میں ہر چیز کی ایک مقررہ جگہ رکھیں۔ چابیاں صرف ہک پر لٹکیں گی، استری واپس اپنی جگہ پر جائے گی، بچوں کے کھلونے ٹوکری میں جائیں گے۔ جب ہر چیز کا نا ایک پتہ ہوگا تو اسے ڈھونڈنا نہیں پڑے گا اور آپ کے لیے آسانی بھی ہوگی۔ یہ اکیلے آپ کی ذمہ داری نہیں ہے، بچوں کو اور گھر کے باقی افراد کو بھی یہ عادت ڈالیں کہ جو چیز جہاں سے اٹھائیں اسے واپس وہیں رکھیں۔ یقین مانیں جب آپ اس عادت کو اپنا لیں گی نا تو آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے گھر کی آدھی صفائی اور آدھا ذہنی بوجھ ویسے ہی کم ہو گیا۔ اب آتے ہیں اپنی چوتھی سب سے بڑی غلطی پر، پرفیکٹ عورت بننے کی ضد چھوڑ دیں۔ یہ وہ غلطی ہے جو ہم میں سے ہر بہترین ہوم میکر کو اندر ہی اندر سے کھا جاتی ہے۔ وہ ہے ہر چیز میں پرفیکشن ڈھونڈنا۔ ہم کہتے ہیں ہماری لائف میں نا ہر چیز پرفیکٹ ہو، بچے بھی پورے مارکس لیں اور ہمارے گھر کا ایک ایک کونا چمک رہا ہو۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا گھر کسی 5 اسٹار ہوٹل یا میگزین کے شو روم جیسا لگے، ہر چیز اپنی جگہ پر ٹکی ہو، کوئی داغ نہ ہو، کوئی بے ترتیبی نہ ہو۔ لیکن ہم یہ بہت بڑی حقیقت بھول جاتے ہیں کہ یہ ایک گھر ہے، کوئی شو روم نہیں۔ یہاں انسان بستے ہیں، روبوٹس نہیں۔ جہاں بچے ہوں گے نا فیملی ہوگی، وہاں تھوڑی بہت ہلچل اور بے ترتیبی تو لازمی ہوگی۔ اس پرفیکشن کے چکر میں نا ہم خود کو اتنا تھکا لیتے ہیں کہ جب شوہر یا بچے شام کو گھر آتے ہیں تو ان کے استقبال کے لیے نا ہمارے پاس مسکراہٹ نہیں ہوتی، بلکہ ہمارے منہ سے صرف شکایتیں نکل رہی ہوتی ہیں۔ اگر آج آپ کا گھر تھوڑا سا گندا رہ گیا یا کپڑوں کی طے نہیں ہوئی تو اس پر دنیا ختم نہیں ہو جائے گی۔ خود کو معاف کرنا سیکھیں، خود کو کوسنے مت بیٹھ جایا کریں کہ میں کچھ نہیں کر سکتی، خود کو کوسنے مت بیٹھ جایا کرو کہ میں کوئی کام ہی نہیں کرتی، یہ کام بھی رہ گیا وہ بھی رہ گیا۔ دیکھیں آپ کوئی روبوٹ نہیں ہے، آپ بھی انسان ہیں، آپ بھی تھکتے ہیں۔ آپ ایسا کریں، روزانہ 20 منٹ نکالیں، ایک دن کچن کی صفائی، ایک دن گھر کا کوئی بھی کونا جو گندا ہو۔ اس طرح نہ آپ نہیں تھکیں گی۔ ہر دن صفائی کے لیے 20 منٹ نکال کر کوئی نہ کوئی صفائی ضرور کر لیں۔ دیکھیں یاد رکھیں ایک پرفیکٹ گھر وہ نہیں ہوتا جہاں کوئی داغ نہ ہو، بلکہ پرفیکٹ گھر وہ ہوتا ہے جہاں رہنے والے لوگ پرسکون اور خوش ہوں۔ تو آج سے نا ہر چیز میں پرفیکشن ڈھونڈنا بند کر دیں اور ایک اپنا بھی خیال رکھیں۔ جب آپ ٹھیک ہوں گی تو گھر کا سارا ماحول ٹھیک ہوگا۔ اچھا جی، اب ہم بات کرتے ہیں اپنے آخری پوائنٹ کی کہ ہم اپنے لیے وقت نکالنا بھول جاتے ہیں۔ سارے دن ہم بھاگم بھاگ لگے رہتے ہیں، کبھی یہ کام کبھی وہ کام، کبھی بچوں نے کچھ کہہ دیا، کبھی شوہر نے فرمائش کر دی۔ ہم سب کے لیے سب کچھ کرتے ہیں لیکن خود کو بھول ہی جاتے ہیں۔ اس سے پھر کیا ہوتا ہے، شام تک ہماری بیٹری بالکل ڈیڈ ہو جاتی ہے، جسم میں ہر وقت ایک اندیکھی تھکن، چڑچڑاہٹ اور اداسی رہتی ہے۔ پھر چھوٹی چھوٹی بات پر غصہ بھی آتا ہے اور ہم خود سے یہ سوال کرتے ہیں کہ کیا میری زندگی کا مقصد صرف روٹیاں پکانا اور جھاڑو دینا ہے؟ دیکھیں، یاد رکھیں، اگر گاڑی میں نہ پیٹرول ختم ہو جائے تو وہ چل نہیں سکتی، تو پھر آپ تو ایک انسان ہیں، ایک ماں ہیں، ایک ہوم میکر ہیں۔ اگر آپ کی اپنی اندرونی انرجی ختم ہو گئی تو آپ گھر کو کیسے سنبھالیں گی؟ اب آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے لیے دن بھر میں سے کوئی بھی ایسا وقت نکالیں، چاہے دوپہر میں جب بچے سو جاتے ہیں یا شام کو جب تھوڑا سکون ہو، کم از کم آدھا گھنٹہ اپنے لیے نکالیں۔ اس آدھے گھنٹے میں نہ گھر کا کوئی کام نہیں کرنا، نہ کوئی موبائل، بس آپ ہوں اور پرسکون ہوں۔ اس آدھے گھنٹے میں وہ کریں جو آپ کے دل کو سکون دے، آرام سے بیٹھ کر قرآن پاک کی تلاوت کریں، کوئی اچھی کتاب یا رسالہ پڑھیں، اپنی پسند کی کوئی چیز کھائیں یا بس خاموشی سے آنکھیں بند کر کے صوفے پر ٹیک لگا لیں۔ اس دوران اگر دنیا ادھر سے ادھر بھی ہو جائے نا تو آپ نے اپنی جگہ سے نہیں ہلنا۔ جب آپ اندر سے پرسکون اور خوش ہوں گی تبھی آپ اپنے بچوں اور گھر والوں کو بھی ایک بہتر، مسکراتی ہوئی اور پیار کرنے والی ماں یا بیوی دے سکیں گی۔ گھر ہمارا ہے، ہم نے اس کو جنت بنانا ہے، اس کا قیدی نہیں بننا۔ اگر آج آپ کا گھر پھیلا ہوا ہے، کام ختم نہیں ہوئے تو کوئی بات نہیں، کل کر لینا۔ دنیا ادھر سے ادھر نہیں ہو جائے گی۔ آپ اپنے اوپر اتنا بوجھ مت ڈالیں، اتنا کام کریں جتنا آپ سکون سے کر سکتے ہیں۔
امید ہے آپ کو یہ ولاگ پسند آیا ہوگا۔ ان میں سے کون سی غلطی آپ بھی کرتی ہیں مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم مل کر ایسی مزید باتیں کر سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔